Assalamu alaikum, hello and welcome to World Cup special transmission powered by Spark Smartphone, Food Panda and presented by Sunsilk. Ali, Azhar Ali, Kamran Akmal, Shoaib Jad. Assalamu alaikum, welcome to the show. सबसे पहले तो बासित भाई राइटली कॉल्ड, शुरू में जब बेन स्टोक्स खड़े ही हुए थे, कुछ शॉट लगा रहे थे, तो बासित भाई ने कहा आज 100 करेगा. मैंने कहा हालात देख के तो इनके नहीं लगता, लेकिन आज 100 हो गई उसकी. तुक्का कामयाब हुआ. कैसा देखते हैं? इंग्लैंड भी तुक्के पे ही खेल रहा था, लेकिन इस बार थोड़ा अच्छा खेल गया. नहीं, हमें क्रेडिट देना चाहिए. जिस वे में नेदरलैंड ने 6 आउट करे थे ना, तो उस टीम ने बता दिया कि वो आइंदा आने वाले दिनों में, जिस तरह अफगानिस्तान तो अब बहुत ऊपर आ गई है, ये भी टीम जो है T20 में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम करेगी. जो वर्ल्ड कप होगा ना अमेरिका और वेस्ट इंडीज में जी, अच्छा साइन है कि नीचे वाली टीमें भी अब ऐसा प्रेशर डाल लेंगे कि बड़ी टीमों पे प्रेशर पड़ रहा है. अच्छा साइन है क्रिकेट के लिए, अच्छा साइन है. बिल्कुल सही है. अजहर, कैसे देखते हैं इस परफॉर्मेंस को? स्ट्रगलिंग थ्रू आउट दिस वर्ल्ड कप द इंग्लिश साइड, आज इनको थोड़ा कॉन्फिडेंस मिला होगा? लेकिन आज भी देखें स्ट्रगलिंग तो थे. 129 की पार्टनरशिप थी बिटवीन स्टोक्स एंड वोक्स, वो बचा गई, वरना जो हालात अच्छे थे उसमें भी कैच छूटा आर्यन दत्त से. थोड़ा सा टफ था, लो ट्रेजेक्टरी पे कैच था, लेकिन ऐसी टीम को अगर आपने हराना है तो ऐसे चांसेस लेने पड़ेंगे. और बेन स्टोक्स ऐसा बैट्समैन, अगर वो वहाँ पे आउट हो जाते तो शायद ये 260 270 बड़ी मुश्किल कर पाते. तो आई थिंक वो एडवांटेज जो था उन्होंने 129 पार्टनरशिप का उनको मिला है, जो इतना बड़ा टोटल हुआ है. अदरवाइज मेरे ख्याल में नेदरलैंड्स ने जिस तरह से कम बैक किया, स्टार्ट इंग्लैंड का बहुत अच्छा था. मलान ने 87 बहुत आउटस्टैंडिंग बैटिंग की, लेकिन मिडिल ऑर्डर को उन्होंने आउट किया, विकेट्स लेके गेम में वापस आए. उनकी फील्डिंग बहुत जबरदस्त थी. अपार्ट फ्रॉम दैट कैच, फील्डिंग में ग्राउंड फील्ड उन्होंने बड़े रन रोके. आई थिंक क्रेडिट देना चाहिए नेदरलैंड्स को. अंडर प्रेशर दे शोड कैरेक्टर. फिर बेन स्टोक्स की बात करें, हमेशा से टेस्ट क्रिकेट देख लें, ODI क्रिकेट देख लें, T20 क्रिकेट देख लें, जब भी प्रेशर में वो अपने उसमें आते हैं तो इस तरह की इनिंग खेलते हैं. और आज उन्होंने अपना वो कैलिबर दोबारा से दिखाया. बड़े हर्ट लग रहे हैं बेन स्टोक्स, क्योंकि बड़ी उन्होंने लास्ट 1-2 सालों में टेस्ट क्रिकेट को बहुत नेक्स्ट लेवल पे पहुंचाया है इंग्लैंड के लिए. तो ODI क्रिकेट को इस तरह स्पेशली वर्ल्ड कप में ये परफॉर्मेंस देख के आई कैन सी हिज फेस के डिसअपॉइंटमेंट. पूरे टीम में है डिसअपॉइंटमेंट, लेकिन बेन स्टोक्स क्योंकि ही लाइक्स टू विन मैचेस, और जिस तरीके से वो क्रिकेट खेलते हैं अपनी, वो काफ़ी हर्ट हैं. और आई थिंक पूरे इंग्लैंड हर्ट होगा इस वक्त. बिल्कुल, रेनिंग चैंपियन की इस तरह की परफॉर्मेंस कोई एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था. लेट्स टॉक अबाउट जो रूट, क्योंकि हम बात करते हैं कि इस टीम के अंदर सब एक तरीके से खेलने वाले, तेज खेलने वाले प्लेयर्स हैं. जो डिपेंडेबल आदमी है वो जो रूट है. जो रूट की अगर आप पहली 2 परफॉर्मेंसेज निकाल लें, 77 एंड 82, उसके बाद 11-2-3-0 13-28 आज, तो मतलब ही सीम्स टू बी लूजिंग हिज मोजो. वो जो उनका चार्म है कि वो खड़े होके खेलना और अपना टाइम लेना, आज जिस तरह का शॉट खेलते हुए वो आउट हुए, इट वाज अननेसेसरी. बिल्कुल ऐसा ही है. और ऐसा अब सेट भी हो गए हुए हैं. फॉर्म भी थोड़ी सी आनी ज़रूरी थी. 2 बड़े इंपॉर्टेंट मैच है इनके लिए, चैंपियंस ट्रॉफी के क्वालिफाई करने के लिए जीतना. तो मेरे ख्याल से इसको लंबा लेके जाना चाहिए था, क्योंकि वो बैट्समैन ऐसा है, रन्स मशीन है इंग्लैंड टीम की तरफ से. हर फॉर्मेट में उसने रन्स किए हुए हैं. तो अपनी फॉर्म वापस लाने के लिए बड़ा ज़रूरी था. ऐसी शॉट्स खेलने के लिए बेन स्टोक है, फिर उसके बाद हैरी ब्रूक ने आना है, वो उनके पास सारी शॉटें हैं. इसका काम ये था जैसे हमारी टीम की तरफ से बाबर कर रहा होता है, खेल रहा होता है, एक एंड संभाला होता है, विराट कोहली कर रहा होता है. तो ये रोल जो रूट को दिया हुआ है, इसलिए साथ लेके आए हुए हैं. तो मेरे ख्याल से ऐसी शॉट्स खेलना क्राइम है, मैं समझता हूँ, अपनी टीम को प्रेशर में. वो तो 130 रन की जो पार्टनरशिप लगी है, जिसकी वजह से बच के, नहीं तो 250 260 पे ही इन्होंने मेरे ख्याल से आउट हो जाना था. बिल्कुल. लेकिन उसके बाद जो बेन स्टोक ने आज बैटिंग की है ना, ये बेन स्टोक आप कह सकते हो ओपोनेंट इतनी स्ट्रांग नहीं है. वो उन्होंने 340 रन बना लिए. यहाँ पे एक्सपीरियंस साइड होते तो शायद ये फिर स्ट्रगल कर रहे होते. तो ये जो बेन स्टोक ने बैटिंग की है, ये बैटिंग इसको 3 मैचेस पहले ऐसे करनी चाहिए थी. पेशेंस के साथ सिचुएशन देखी उसने, तो स्टडी इनिंग्स खेल ली है. एंड पे आके उसने रन्स किए. लास्ट 15 ओवरों में ऑलमोस्ट 150 रन उन्होंने किए. तो ये आपको कंडीशन वाइज खेलना पड़ता है. टीम को क्या ज़रूरत है, आप एक फ्लो के साथ नहीं जा सकते. तो मेरे ख्याल से ये टीम इसलिए रन हो गए. तो नेदरलैंड टीम हल्की थी, स्ट्रॉन्ग थी, लेकिन इंग्लैंड टीम का जो लेवल अब जैसे आए थे इस वर्ल्ड कप में बहुत बड़ा था, उस हिसाब से बिल्कुल नहीं परफॉर्मेंस हुई, और आज भी नहीं हुई. आपका मुझे ये खुशी है कि आप देखें कि ये टीमें जो है ना, अफगानिस्तान जैसे इम्प्रूवमेंट आ रही है, नेदरलैंड,
یہ ان کو سیکھنا چاہیے بنگلہ دیش کو ان سے کہ یہ بڑے ایونٹ میں آ کے کیسے تیاری کے ساتھ آئے ہیں. سری لنکا کو سیکھنا چاہیے, ایون ہم لوگوں کو بھی سیکھنا چاہیے کہ وہ کتنی تیاری کے ساتھ آئے افغانستان. تو ایٹ لیسٹ اپنی تیاری بہتر کر کے آنا چاہیے. بالکل, تیاری ٹیموں کی اچھی نہیں ہوتی. اور کبھی کسی دوسرے کپتان پہ بھی بات کر لیا کریں شعیب. بٹلر کی ورسٹ ایوریج ایز کیپٹن ان دس ورلڈ کپ 13.9, کیا کہیں گے؟ بالکل ایسا ہی ہے, سب کے سامنے ہے. اور جو کپتان اچھا پرفارم نہیں کر رہے ان کی ٹیمیں جو ہے وہ اسٹرگل کر رہی ہیں. جوز بٹلر کا آپ نے نام صحیح لیا, ایک بڑا کھلاڑی, ایسا نہیں ہے کہ اس نے پرفارم نہیں کیا ہوا, اس کے پیچھے بھی بہت ساری پرفارمنسز کھڑی ہیں. بٹ میرے نزدیک آج کا میچ جو ہے وہ الارمنگ ہو گیا پاکستان کے لیے کہ جس طریقے سے 6 وکٹیں گر گئی, ان کا چوتھا اور 8ویں نمبر کا بلے باز اڑ جاتا ہے اور اڑنے کے بعد پڑ جاتا ہے. بڑا جو ہے نا اتنے زیادہ رنز انہوں نے جو بنا لیے ہیں, اگر یہ والی پارٹنرشپ نہ لگتی تو شاید اتنے زیادہ رنز نہ بن پاتے جو پاکستان کے لیے اچھا ہوتا. اب ان کے کھلاڑیوں کا فارم میں آنا بڑے پاکستان کو مسئلہ ہوگا. چھوٹی ٹیموں کی میں بات کروں تو چھوٹی ٹیمیں جو ہیں وہ بڑے اسٹیج پہ بڑی پرفارمنسز دے رہی ہیں. آپ کو ماننا ہوگا, دیکھیں اگر چھوٹی ٹیم چھوٹے میچ میں یعنی کہ T20 میں آگے پرفارم کرتی ہے نا تو ہوتا ہے کہ جی چلے چھوٹا میچ ہے تیاری کر لی, لیکن بڑے میچ میں اسٹریٹجیز کے ساتھ آنا پڑتا ہے. تو آپ کو کریڈٹ دینا پڑے گا, چاہے نیدرلینڈ ہو چاہے افغانستان ہو, کہ انہوں نے اپنی اسکن سے زیادہ باہر آ کے کرکٹ کھیلی. بالکل, اور ہم کریڈٹ دے بھی رہے ہیں ساتھ ساتھ, کیونکہ اس میچ میں بات. جی ہاں باسط بھائی, بارش جو ہے اس میچ کے اوپر چھائی ہوئی ہے اور میچ ہو گیا تو پھر ہمیں ساری کیلکولیشن مل جائے گی, نہیں ہوا تو ہمیں اپنا میچ جیتنا ہے. کیا کہیں گے؟ نہ ہی ہو میچ تو زیادہ اچھا ہے. کیونکہ میں ابھی جو شعیب سے آپ نے سوال پوچھا, مجھے لگتا ہے 15 منٹس ہوتا ہے پورے دن 24 گھنٹے میں. اچھا, ابھی کل تک باسط بھائی کیا کہتے ہیں کہ ہم کرکٹر ہو کے بات ہی نہیں کر سکتے کہ میچ نہ ہو, اور آج جو ہے پونے 24 گھنٹے پاکستان ٹیم کے بارے میں بابر اعظم رات گئی بات گئی. نہیں تو اس کا کام ہے پاکستان کے بارے میں سوچنا. دیکھو رپورٹر ایسا ہوتا ہے, ابھی میں نے بولا نا کہ بارش ہو جائے تو یہ ہوتی ہے بات. ہاں, فوراً پکڑا کہ کل کہا تھا کچھ اور, کل نہیں آج آج ہی کہا تھا ہم نے. ہاں, تو پھر یہ بتائیے کہ کیا ہونے جا رہا ہے؟ پونے 24 گھنٹے انہوں پوچھ رہے ہونے سپر صاحب چلا رہے یار اطلاعات تو یہی ہے کہ 80% بارش کہہ رہے ہیں, لیکن اگر آپ پاکستان کے میچ میں جائیں وہاں بھی 80% بارش تھی, لیکن وہ دن کا میچ تھا. یہ بارش جو ہے اس ٹائم میں 2 سے 5 بجے کے ٹائم میں زیادہ, لیکن 2 بجے بارش ہے, 1:30 بجے میچ شروع ہونا ہے. اس کا مطلب ٹاس ہو چکا ہوگا. جب ٹاس ہو جاتا ہے تو کٹ آف ٹائم میرے خیال سے زیادہ چلے جاتا ہے. جب گراؤنڈ میں گراؤنڈ دیتا ہے اس کے بعد ٹاس ہوتا ہے. جی جب ٹاس ہو جاتا ہے اس کے بعد کٹ آف ٹائم جو ہے نا وہ بڑھ جاتا ہے میچ کا. تو کہہ رہے ٹاس تک بارش نہیں نا, تو گراؤنڈ تو دے چکا نا, تو پہلے ٹاس ہو گیا. مجھے میری جو اطلاعات ہے مطلب 11 بجے سے بارش ملی مجھے. ہاں ویسے وہ اس پوری ویک میں بارش رہی ہے. اگر کور آف کر لیں گے نا تو پھر ڈیفینیٹلی ٹاس وہ کروائیں گے. ہم اتنی باتیں کیوں کر رہے ہیں؟ اظہر کہہ رہے ہیں قدرت کا نظام جب چل رہا ہے تو چلنے دیں نا. آپ انگلینڈ فارم میں آ رہی ہے, یہ ہو رہا ہے, گھبرائے نا. پھر جب چل رہا ہے, اتنا چل گیا ہے پچھلے 6-7 میچوں سے, تو انشاءاللہ مجھے امید ہے یہ ہاتھی نکل گیا ہے, دم رہ گئی ہے. ہاں بھائی, یہ کہیں ہم اچھی باتوں میں ہمیں احسان رضا کو بھی جو ہے نا یاد رکھنا چاہیے. بالکل بات دینی چاہیے. ان کا آج 50واں ون ڈے ہے. ہمیں لگ رہا ہے کہ 50, کیونکہ ہم نے علیم ڈار کو دیکھا بہت زیادہ میچز کرتے ہوئے, بٹ پاکستان کا ایک امپائر آہستہ آہستہ اوپر آ رہا ہے. T20 میں سب سے زیادہ میچز ہیں, تو ایک بڑی اچیومنٹ ہے. پھر وہ جو ایک انسیڈنٹ ہوا تھا, اللہ تعالیٰ نے اس میں ان کو ایک زندگی دی, اور اس کے بعد سے جس طریقے سے آگے بڑھ رہے ہیں, تو احسان رضا کو ہم سب کی طرف سے بہت بہت مبارکباد. اور بات کر رہے ہیں پاکستان ٹیم کے حوالے سے, یہ میں آپ کو بھیج دوں گا. جی, پاکستان ٹیم کے حوالے سے بات کر رہے ہیں تو ٹریننگ ہوئی ایڈن گارڈن کولکتہ میں. جی, تو یہ اہم ترین میچ ہے ہفتے کو جس میں پاکستان ٹیم انگلینڈ سے ٹکرائے گی, اور شاہد ہاشمی صاحب اس وقت ہیں اسامہ میر کے ساتھ, اور کیا بات چیت چل رہی ہے شاہد صاحب کی طرف بڑھتے ہیں. جی شاہد صاحب. اس وقت میرے ساتھ اسامہ میر موجود ہیں, پاکستان کے لیگ اسپنر, پاکستان کپ کے ٹاپ وکٹ ٹیکر تھے, جس کی بنیاد پر پہلے پاکستان ٹیم میں آئے اور ورلڈ کپ میں اچھی پرفارمنس انہوں نے دی ہے. اسامہ, اب تک کیسا دیکھ رہے ہیں پاکستان کی کیمپین, اور کل بارش ہے اگر نیوزی لینڈ سری لنکا میں, اور پاکستان انگلینڈ کو ہرائے, ساری کوششیں ہو رہی ہیں قدرت کی طرف سے بھی کہ پاکستان انڈیا کا سیمی فائنل ہو. کیسا کیمپ میں موڈ ہے, کیا سوچ رہے ہیں؟ سب پازیٹیو ہی سوچ رہے ہیں, اور لیٹس سی اگر بارش نہیں بھی ہوتی ہے تو اگر اللہ نے ہمیں اتنی اپرچونیٹیز جو کریٹ ہو رہی ہیں, جس طریقے سے کل میچ
फिनिश हुआ, उससे पहले जो भी मैचेस आए हैं, जो भी सारी चीज़ें हमारे हक़ में जा रही हैं, तो होपफुली कि हमारे हक़ में बेहतर होगा जो भी होगा, तो काफ़ी पॉजिटिव हैं। और अगर ऐसा कुछ होता है तो इंशाल्लाह हमारी वैसे भी जो हम लास्ट जो मैचेस जीते हैं उससे हमारा जो कॉन्फिडेंस है वो बहुत बूस्ट अप हुआ है और सारा बहुत पॉजिटिव एक माहौल बना हुआ है। और इंशाल्लाह जो हमारा लास्ट मैच है उसको एक हाई नोट पे हम फिनिश करके आगे की तरफ मूव फॉरवर्ड करेंगे इंशाल्लाह। अब तक कैसी लगी हैं पिचें, कितनी रिस्पॉन्सिव हैं? लग रहा है कि फास्ट बॉलर्स ने ज़्यादा विकेटें ली हैं, तो स्पिन के लिए कैसी पिचें लग रही हैं? डिफरेंट वेन्यूज़ पे ऐसा है कि सेकंड इनिंग्स में लाइक जैसे मुंबई के पिच हो गई अभी कि हम वहाँ खेले नहीं हैं, वहाँ सीम ज़्यादा हो रहा है अंडर लाइट्स, सो ये है काफ़ी हद तक स्पिनर को भी किसी जगह पे सपोर्ट मिल रही है। कोलकाता में स्पिनर को सपोर्ट है, चेन्नई में थोड़ी सी है, लेकिन समटाइम्स फिश का बिहेवियर डिफरेंट हो जाता है। लेकिन ये है कि ओवरऑल एक्सपीरियंस था, अच्छा एक्सपीरियंस रहा है, काफ़ी ज़्यादा सीखा भी है यहाँ से और काफ़ी अच्छा रहा है। बाकी इंशाल्लाह ताला कोशिश करेंगे कि जो आगे लास्ट मैच है उसमें भी हम कोई बेस्ट से बेस्ट अपनी यादगार मेमोरेबल परफॉर्मेंसेस देके जाएं। एक सवाल बासित अली साहब करेंगे स्टूडियो में। बासित भाई, आप सवाल ना फेंकूं कर लेता हूं। मेरा सवाल है, उसामा ने न्यूजीलैंड सीरीज जो हुई थी, जब न्यूजीलैंड हमारे यहाँ मुल्क में आई थी होम सीरीज, वहाँ तो माशाल्लाह बहुत अच्छा रिदम था। आप वो रिदम वर्ल्ड कप में नजर नहीं आ रहा है, इसकी क्या वजूहत है? आया पिचेस बहुत अच्छी है या पिटाई ज़्यादा हो रही है? बॉलिंग तो वही कर रहा हूँ, लेकिन आई थिंक मैंने थोड़ी सी पेस स्लो इसलिए की थी क्योंकि वार्म अप मैचेस में स्लो पेस से काफ़ी हेल्प मिली, तो आई थॉट कि ये पेस सूटेबल रहेगी। लेकिन आई थिंक मैं थोड़ा सा मुझे लगा कि मैं अपनी स्ट्रेंथ से थोड़ा हटा, जो मैं बॉलिंग अपनी पेस से करता था उस पेस से मैंने थोड़ी सी स्लो की, जिससे जो मुझे बिल्कुल भी हेल्प नहीं मिली है। और इंशाल्लाह ताला अगले जो मैचेस आएंगे वही पेस वही रिदम इंशाल्लाह ताला वापस नजर आएगा, क्योंकि प्रैक्टिस में मैंने दोबारा बॉलिंग उस तरह की है और बहुत मज़ा आया, बहुत अच्छा फील हुआ और बहुत दोबारा कॉन्फिडेंस वापस आ रहा है, रिदम अच्छा लग रहा था। इंशाल्लाह ताला जो नेक्स्ट मैचेस होंगे आप देखेंगे इंशाल्लाह ताला वही रिदम और वही सारी बॉलिंग नजर आएगी इंशाल्लाह। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। शाहिद हाशमी हमारे साथ थे और उनके साथ थे उसामा मीर और बात कर रहे थे अपने एक्सपीरियंसेस की इस वर्ल्ड कप में। यहाँ लेते हैं एक ब्रेक, कहीं मत जाइएगा, विल बी राइट बैक। ग्लैड टू हैव यू बैक वंस अगेन टू आवर स्पेशल ट्रांसमिशन। बासित भाई, अब सिचुएशन जो है वो सामने है और हमें पता है कि हमें अपना मैच जीतना है, लेकिन कल के मैच पे भी बहुत कुछ डिपेंड करता है। बारिश ना हुई तो आप कल के मैच को कैसे देख रहे हैं? यार फिर तो न्यूजीलैंड ज़्यादा अच्छी क्रिकेट खेल रहा है, देखो इसमें कोई दो राय नहीं है। उसने हमारे खिलाफ 401 रन करे, मतलब हमारे बॉलर ज़्यादा बेहतर हैं बनिस्बत श्रीलंका के। फास्ट बॉलर थे ना 4, तो उन्होंने अपनी बैट्समैनशिप तो बहुत अच्छी करी है। अनफॉर्चुनेटली बारिश का हमें फ़ायदा हुआ जो हम बोलते हैं, लेकिन वो 400 रन भी बनते। जिस वे में फ़कर खेला है वो, मतलब मैक्सवेल तो टॉप क्लास। अगर दूसरे नंबर पे आप बोले तो मैच अपना फकर ने 2 मैचों में आके हमारी टीम में जान डाल दी। अब हर मैच में फकर नहीं करेगा, तो दूसरों को भी अलर्ट होना चाहिए। अच्छा, क्रिकेट लैंग्वेज में बोलते हैं 2 या 3 मैच के बाद एक परफॉर्मर जो होता है ना वो उस पे ड्यू होता है फेल होना, या ड्यू होता है कुछ आउटस्टैंडिंग करना। अजहर, जो बात की है बासित भाई ने कि उनकी बॉलिंग हमसे कमजोर है, डू यू एग्री? क्योंकि उनके पास मधुशंका भी है, ऑल्दो उनकी बॉलिंग में भी बहुत इंजरीज के इश्यूज चल रहे हैं, जो अभी बनी हुई है बॉलिंग वो इतनी खराब तो नहीं है। नहीं, बहुत खराब है, लेकिन उनकी भी वही बात है कि इतनी अच्छी फॉर्म नहीं है उनकी टीम, पूरी टीम की। तो आई थिंक बॉलिंग डेफिनेटली अगर स्किल वाइज भी देखें तो पाकिस्तान की बहुत स्ट्रॉन्ग बॉलिंग है। श्रीलंका की इस टाइम पे बॉलिंग है। अगर लाहौर कुमारा भी खेलते हैं और चमीरा दोनों खेलते हैं तो फिर थोड़ा सा कैसे मधुशंका 3 फास्ट बॉलर हो जाते हैं, उसके अलावा फिर स्पिनर टिक्शना उनके आते हैं, 4 एक अच्छे कॉम्पैक्ट अटैक लगता है उनका एक। सही है। लेकिन अगर वो नहीं खेलते तो फिर वीक लिंक्स बीच में कहीं ना कहीं रहते हैं। मैथ्यूज भी आगे अच्छे ओवर बीच में कराते हैं, तो अगर तो ये तीनों का अटैक होता है साथ मैथ्यूज और टिक्शना, तो देन इट विल बी बेटर बॉलिंग अटैक। हाँ, और लेकिन ये कि एक मैच 4 मैच वो हारते हुए आ रहे हैं न्यूजीलैंड, तो उनके ऊपर भी प्रेशर होगा और जहां उनकी 1-2 विकेटें गिरेंगी वो उनके भी डाउट्स आएंगे। क्योंकि आप देखें एक टाइम पे आप टॉप 2 की रेस में क्रिकेट खेल रहे थे और एकदम से आप सेमीफाइनल में बड़ी मुश्किल से पहुंच रहे हैं, तो कहीं ना कहीं आके आपके ऊपर प्रेशर आता है। और अगर मैच छोटा होता है तो फिर और डिफरेंट हो जाएगी सिनेरियो, क्योंकि न्यूजीलैंड की बॉलिंग भी स्ट्रगल कर रही है और जैसे मैच छोटा होगा तो इतना डिफरेंस फिर टीम का नहीं रहेगा। फिर आपका जो 50 ओवर में तो आपके पास कमबैक के चांसेस ज़्यादा होते हैं, लेकिन अगर वो 30 ओवर या 25 ओवर का मैच होता है, बारिश की वजह से मैच लेट शुरू हो या
کم ہو جائے اوور کا تو پھر ایون آؤٹ ہو جاتی ہیں کافی حد تک ٹیمیں. سچویشن ایون ٹاس کا بڑا فیکٹر ہے کہ اگر چھوٹا میچ ہوتا ہے ٹاس آپ جیت گئے تو آپ اپنی مرضی کی چیز کریں, اس سے بھی کافی فیکٹر. میچ بنگلورو میں ہے اور جہاں پہ آپ کہتے ہیں کہ سائڈیں ٹیبل جتنی ہے تو ہائی سکورنگ گیم ہوگا, کیا ہوگا؟ اور ہائی سکورنگ گیم اگر میں نیوزی لینڈ کے پوائنٹ آف ویو سے سوچوں تو سوچیں گے کہ اس سے بڑا کیا کریں جو پاکستان کے خلاف کر دیا تھا. دیکھیں بالکل وہ ڈے گیم بھی تھی, یہ بھی سوچنا چاہیے. یہ ہے ڈے نائٹ گیم اور فور کاسٹ بھی کنڈیشن ایسی بولرز کو ہیلپ کرے گی. اور میرا نہیں خیال کہ اتنی ویک بھی بالنگ ہے سری لنکا کی. انہوں نے انگلینڈ جیسی ٹیم کو 150 پہ آؤٹ کیا ہوا ہے اور بالنگ چمیرا کے آنے کی وجہ سے, تک شانہ کی بالنگ اچھی ہو رہی ہے, بیچ میں میتھیو کے آنے کی وجہ سے ایک تھوڑی سی بیلنس سائڈ بنی ہے. بس اب کیا سری لنکا نے کرنا ہے کہ اسکور بورڈ اتنا لگائیں کہ وہ فائٹ کر سکے بولرز. یہ نہ 200 پہ آؤٹ ہو جائے, 150 پہ آؤٹ ہو جائے تو پھر بولرز کیا کریں گے. تو میرے خیال سے ایٹ لیسٹ 300 رنز کرے تو پھر جا کے فائٹ بھی ہوگی. اور نیوزی لینڈ نو ڈاؤٹ اچھی کرکٹ کھیل رہی ہے, ان کی بھی بالنگ اسٹرانگ ہو جائے گی. وہ 2 فاسٹ بولرز کے ساتھ اب نہیں جائیں گے. کائر جیمیسن بھی اب یوز ٹو ہو گیا ہوگا کنڈیشن سے, وہ بھی آئے گا تو ان کی بالنگ لائن اپ بھی اسٹرانگ بہتر ہو جائے گی. بالکل صحیح ہے. شعیب, اس گیم کو کیونکہ آپ نے ابھی تھوڑی دیر پہلے کہا صحافیوں کو یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ بارش ہو جائے تو یہ اچھا ہو اور وہ اچھا ہو, گیم ہونا چاہیے. ویسے بھی ہم نے ٹیمپو بنایا ہے پاکستان کی جیتنے کا. اچھا اسی ٹائم میں بات کروں. لیکن پریکٹیکلی اسپیکنگ اگر آپ میچ کی بات کریں تو سری لنکا کا جیتنا مشکل دکھائی دیتا ہے. دیکھیں بارش وہاں پہ ہونی ہے. او ڈی آئی غالباً 7 گھنٹے کا گیم ہوتا ہے, 3.5 گھنٹے کی ایک اننگ, 3.5 گھنٹے کی ایک اننگ. بارش جو ہے وہ 3-3.5 گھنٹے ہے. تو اور جو T20 میچ ہوتا ہے وہ تقریباً 3 گھنٹے کے اندر نمٹنا ہوتا ہے اس نے. تو مجھے لگتا ہے کہ میچ تو ضرور ہوگا, چاہے وہ چھوٹا ہو, میچ ضرور ہوگا, جو میری کیلکولیشن کہہ رہی ہے. مائٹ بی ایم رانگ, بارش مجھے غلط ثابت کرے, لیکن چھوٹا ہو یا بڑا ہو نیوزی لینڈ کو بہت زیادہ ایڈوانٹیج ہے. آپ مجھے ہنسائیں نہیں, لیکن میں سچ بات کر رہا ہوں کہ میچ چھوٹا ہو یا بڑا ہو نیوزی لینڈ کو اس پہ ایڈوانٹیج ہوگا. اگر ہم بات کر رہے ہیں دونوں کی بالنگ سائڈ کی تو بیٹنگ سائڈ پہ بھی ہم بات کر لیں کہ بیٹنگ سائڈ ان کی جب ان کو تگڑی بالنگ کو فیس کرنا پڑا ہے تو وہ مشکل میں نظر آئے ہیں سری لنکا. البتہ نیوزی لینڈ ایسا نہیں آیا. نیوزی لینڈ نے آسٹریلیا کی بیٹنگ کو بڑا اچھا ٹیکل کیا تھا, پاکستان کے خلاف بڑا اچھا کھیلا تھا. تو مجھے لگتا ہے کہ نیوزی لینڈ کو کل کے میچ میں ایج ہوگا. بالکل صحیح ہے. اور پرفارمرز کی بھی تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں. آپ کو ٹاپ بیٹرز اور بالرز دکھاتے ہیں اس ورلڈ کپ کے, اور اگر ہم ٹاپ 5 بیٹرز سے شروع کریں تو کوئنٹن ڈی کاک obviously is on top with 550 runs. ڈی کاک کی بڑی زبردست پرفارمنس رہی ہے. اور ساتھ ساتھ دوسرے نمبر پہ ہے وراٹ کوہلی, تیسرے پہ رچن روندرا, پھر ڈیوڈ وارنر اور روہت شرما. تو ٹاپ 5 میں 2 انڈین ہیں. دس شوز کہ انڈیا کیوں اتنا سکسیسفل جا رہا ہے اس ورلڈ کپ میں. تو یہ ہے پہلے آپ کو. اچھا, سامنے ابھی وکٹ ٹیکرز آ گئے ہیں تو پہلے وکٹ ٹیکرز کی بات کر لیتے ہیں. اب بیٹسمین آ گئے ہیں تو بیٹسمین کی بات کر لیتے ہیں. تو سب سے پہلے کامران, ڈی کاک کے حوالے سے آپ کچھ بات بھی کرنا چاہ رہے تھے. دیکھیے وہ بڑی زبردست فارم میں ہے اور افسوس ہو رہا جا رہا ہے, لیکن مجھے ایک بات یاد آ گئی. ہم لوگ سری لنکا ٹورز پہ تھے تو نیوزی لینڈ کے خلاف ناصر حسین نے 100 کیا تھا تو ریٹائرمنٹ اناؤنس کر دی تھی. تو ایسے ہی ساری ٹیم بیٹھی تھی, میں نام نہیں لوں گا. وہ کہتا ہے یار دیکھو کتنا پاگل ہے, 100 کرن تو بعد ریٹائرمنٹ, سانو تو تکے دینے پھر اسی جانا. مطلب بتا دیا پنجاب کو ہی پلیئر سانو تو تکے دیں گے تو اسی پھر جاؤں گے, ہم نہیں جاؤں گے. بالکل بس یہ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ لائٹر موڈ میں یہ بات ہے. ہاں کہ وہ اپنی اس وقت کیا زبردست فارم میں ہے, پیک پہ. چاہے لائٹر نوٹ پہ تھی لیکن بات تو سچ تھی. ابھی جو بات کری نا میچ کے ٹائم کی, 8 گھنٹے 40 منٹ کا ٹائم ہوتا ہے, 7 گھنٹے نہیں ہوتا. تھینک یو فار کریکشن. 1 گھنٹہ نہیں, میں ایکسٹینشن ہوتی ہے. صرف پلینگ وہ پلینگ ٹائم کی بات یہ میرا سوال ہے. کافی کرکٹر نا بات کر رہے ہیں کہ بارش ہو جاتی ہے تو میچ لمبا ہو جاتا ہے. تو مجھے ان کا کہنے کا مطلب ہے کہ ون ڈے کرکٹ بالکل ہی ختم ہو جائے. تو وہ اس کا میں جواب جاننا چاہوں گا کہ جب ہم لوگ کھیل رہے ہوتے وہ کھیل رہے ہوتے تھے ون ڈے, اس وقت کیوں نہیں سوچتے تھے کہ میں ون ڈے کرکٹ چھوڑ دوں. اب کیوں کہہ رہے ہیں کہ ون ڈے کرکٹ چھوٹی ہو جانی چاہیے. زیادہ بارش ہو تو زیادہ پانی جمع ہوتا. نہیں وہ شرارتی ہیں کامران, یہ بڑے مخولی ہیں. لیکن وہ پوائنٹ آف ویو ڈفرینٹ ہے. وہ ایک اوپینین ہے کہ ایک چھوٹی فارمیٹ میں اب T20 کرکٹ کامیاب ہے تو چھوٹی فارمیٹ میں وہ رہے. اٹس جسٹ این اوپینین. میرے کہنے کا مطلب ہے جو کرکٹ کی خوبصورتی ہے نا, ٹیسٹ میچ اور ون ڈے کرکٹ صحیح ہے. ایک بڑا اسکول آف تھاٹ یہ بھی ہے. اگر آپ نے پلیئر بنانے ہیں, گریٹ پلیئر بنانے ہیں, تو یہ 2 کرکٹ کھیل کے بنیں گے. بالکل صحیح ہے. بات ہو رہی تھی پلیئرز پہ, تو اظہر ڈی کاک, وراٹ کوہلی
اور رچن رविंद्रा تو ایک سٹار بن گئے ہیں اس ورلڈ کپ میں. کیسے دیکھ رہے ہیں ٹاپ 5 پہ جو پلیئرز اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں پوزیشن لیے ہوئے؟ دیکھیں اس پورے ٹورنامنٹ میں بڑے ورلڈ کلاس پلیئرز کھیل رہے ہیں, بہت ٹاپ کے پلیئرز کھیل رہے ہیں, اور ان کے اوپر سے بھی یہ کریم جو سب سے زیادہ بیسٹ اس ٹائم پرفارمر چل رہے ہیں وہ یہ چل رہے ہیں. اور آئی تھنک کہ سب نے بہت اچھی کرکٹ کھیلی. سب سے زیادہ امپریس کیا ہے رچن روندرا. تو اس کی جو بیٹنگ رہی ہے, کیونکہ وہ ایک ینگسٹر اس ورلڈ کپ میں آئے ہیں اور انہوں نے بہت زیادہ امپریس کیا ہے. ٹاپ کوالٹی بالنگ اٹیک کو ڈومینیٹ کیا ہے, اور اچھے کرکٹنگ شاٹ. یہ نہیں آیا کہ بس آئے اور بس چل گئے اور ایک تکا ہے وہ لگ گیا, وہ نہیں. پراپر کرکٹ کھیلتے ہیں, آ کے پراپر روٹیشن آف اسٹرائک ہے, اپلائی کرتے ہیں اپنے آپ کو. یہ نہیں ہے کہ صرف آگے بس کھیلنا مارنا شروع کر دیا. تو آئی تھنک پک آف دا ینگسٹرز ہیں. اور اس کے علاوہ کوئنٹن ڈیکاک کی اور کوہلی کی تو کیا ہی بات کریں. کوہلی آئی تھنک بین دا بیسٹ پلیئر آؤٹ آف آل, کیونکہ اس نے جس طریقے سے چیزز کی ہیں 2-3, اسپیشلی اگینسٹ آسٹریلیا پہلے میچ میں آفٹر گیٹنگ دیٹ چانس, وہ بڑا اچھا کک سٹارٹ دیا انہوں نے انڈیا کو. ادروائز وہ میچ ان کے ہاتھ سے نکلتا جا رہا تھا. تو آئی تھنک کہ سارے پلیئرز کی پرفارمنس بہت اچھی ہے, بہت مزہ آ رہا ہے بالکل. چلتے باسط بھائی, میچ سٹارٹ ہو گیا ہے. نیدرلینڈ اس وقت بیٹنگ کے لیے آیا ہے. یو تھنک کہ یہ 40 اوور میں ہو جائے گا؟ گیم از اوور, انگلینڈ جیت رہا ہے. بال سیم بھی ہوگا, سوئنگ بھی ہوگا, اور اس کنڈیشن کے گورے ماسٹر ہیں. بالکل ٹھیک ہے. فی الحال ہماری ٹرانسمیشن میں بس اتنا ہی. دیجیے اپنے عجیب الحسنین کو اجازت. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ.